بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ناظرین اکرام میں ایک بار پھر آپ لوگوں کے سامنے آج حاضر ہوا ہوں آج ہمارا سبق رہے گا حروف لین ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں بائیں جانب حمزہ اور میرے دائیں جانب عمار موجود ہیں ان دونوں کے ساتھ میں چاہتا ہوں کہ آج بھی آپ لوگ بھی اس درس میں شریک ہوں اور اچھے طریقے سے سمجھنے کی کوشش کریں ہمارا آج کا سبق ہے حروف لین حروف لین دو ہیں الف اور واو یہ کب ہوتے ہیں ان کا کیا قاعدہ ہے ہم آپ کو بتلاتے ہیں حروف لین دو ہیں واو ساکن سے پہلے زبر اور یا ساکن سے پہلے زبر یعنی واو ساکن ہو یا ساکن ہو دونوں کے پہلے زبر ہوتا ہے حروف لین کو نرم آواز کے ساتھ جلدی سے ادا کیا جاتا ہے اس میں آواز کو دراز نہیں کرتے یعنی آواز کو کھینچا نہیں جاتا ہے اور معروف پڑھا جاتا ہے یعنی حروف لین کو نرم آواز کے ساتھ جلدی سے معروف پڑھیں گے سب سے پہلے ہم واو لین کا قاعدہ پڑھیں گے واو ساکن سے پہلے زبر ہو تو واو لین ہوگا واو لین کو نرم آواز کے ساتھ جلدی سے معروف پڑھیں گے جیسے او حمزہ واو زبر او بو با واو زبر بو تو تا واو زبر تو ثو ثا واو زبر ثو جو جیم واو زبر جو حو حا واو زبر حو خو خا واو زبر خو دو دال واو زبر دو اس کو دہرائیں گے حمزہ آپ او حمزہ واو زبر او حمزہ واو زبر او حمزہ واو زبر او بو با واو زبر بو تو تا واو زبر تو سو سا واو زبر سو جو جیم واو زبر جو حو حا واو زبر حو خو خو واو زبر خو دو دال واو زبر دو رو ذال واو زبر رو رو را واو زبر رو زو زا واو زبر زو سو سین واو زبر سو شو شین واو زبر شو صو صاد واو زبر صو ضو ضاد واو زبر ضو طو طاو واو زبر طو عبد الرحمن عمار ذو ذال واو زبر ذو رو را واو زبر رو زو زا واو زبر زو سو سين واو زبر سو شو شين واو زبر شو صو صاد واو زبر صو ضو ضاد واو زبر ضو طو طا واو زبر طو ابھی یہ دو لائن ہم نے ہجے سے پڑھا اب اگلی دو لائن ہم روانی سے پڑھیں گے جس طریقے سے میں پڑھتا ہوں اسی طریقے سے آپ کو دہرانا رہے گا انشاءاللہ جب آپ کو کہا جائے گا وو عو غو فو قو کو لو مو نو وو ہو او یو آپ ایک لائن دہرائیں گے وو عو غو فو قو کو لو مو کون کو جلدی سے کو کو لو لو آپ دہرائیں گے اگلی لائن مو نو وو ہو رک رک کے مو نو وو اس طریقے سے مو نو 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 وو ہو او یو یو شاباش اب اس کی مشق کریں گے ہم او فی حمزہ واو زبر او فازر فی او فی اس میں فا کو جلدی سے پڑھیں گے زیر کی حرکت ہے ہاں آپ دہرائیے او فی حمزہ واو زبر او فا زیر فی او
في حول ح واو زبر حو لام زبر لا حول عبد الرحي عمر حمزه حول ح واو زبر حو لام زبر لا حول صوم صاد واو زبر صو ميم بيش مو صوم عبد الرحي عمر صوم صاد واو زبر صو ميم بيش مو صوم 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 سوف سين واو زبر سو فا زبر ف سوف حمزه عبد الرحي سوف سين واو زبر سو فا زبر ف سوف سوف كوثر كاف واو زبر كو سا زبر ت كوت را زبر ر كوثر عمار عبد الرحي كوثر كاف واو زبر ك كاف واو زبر كو سا زبر س كوث را زبر ر كوثر شباب ناظرین آپ میں چاہوں گا کہ آپ بھی دھیان دیں اور آپ بھی ساتھ میں پڑھتے رہیں ان کے شروح شین زبر شا را واو زبر رو شرو ہا پیش ہو شروح عبدالرحی حمزہ شروح شین زبر شا را واو زبر رو شرو ہا الٹا ہا پیش ہو شروح شروح را کو پور پڑھیں گے شروح شروح شبا یا قومی یا کھڑا زبر یا قاف واو زبر قو یا قو میم زیر می یا قومی عمار عبد الرحی اس کو یا قومی یا کھڑا زبر یا قاف واو زبر قو میم زیر می یا قومی يا قومي يا قومي شباب موؤودة ميم واو زبر مو همزة الٹا پیش او مو او دال زبر دا موؤودة تا پیش تو موؤودة عبد الرحي حمزة موؤودة ميم واو زبر مو حمزہ الٹا پیش او مو او دال زبر دا مو او دا تا پیش تو مو او دا تو شبار اب دوسرا حرف لین ہے یا لین پہلا تھا واو لین اب دوسرا یا لین کا بھی قاعدہ بالکل وہی ہے جو واو لین کا ہے یا لین سے پہلے زبر ہو تو یا لین کو نرم آواز کے ساتھ جلدی سے معروف پڑھیں گے اس میں یا ساکن سے پہلے زبر ہوتا ہے یا ساکن سے پہلے زبر ہو تو یا لین ہوگا یا لین کو نرم آواز کے ساتھ جلدی سے معروف ادا کیا جائے گا جیسے ای بی تی سی جی حی خوی دی آپ پڑھیے عمار ای بی تی سی جی حی خی دی ہاں یہاں پر بات کا دھیان رکھو ایک حرف پڑھنے کے بعد تھوڑا سا گیپ رکھنا چاہیے جیسے ای بی تی سی تھوڑا سا گیپ رکھے نا ہاں اس کے بعد زی روی زی سی شی سوی وی توی ہاں حمزہ آپ پڑھیے زی روی زی سی شی سوی وی توی شبا اس کے بعد وی عی غی فی قی کی لی آپ پڑھیے عمار وی عی غی فی قی کی لی شبا مئی نئی وی ہئی ای یئی آپ پڑھیے مئی نئی وی ہئی ای یئی ہاں سمجھ میں آ گیا یہ واو مد واو لین اور یا لین اب اس کی مشق ہم دیکھتے ہیں اینا
حمزہ یا زبر ای نون زبر نا این صیف سواد یا زبر صی فازر فا پیش فو صیف ابویه حمزہ زبر ا با زبر با ابا واو یا زبر وی ابوی حاضر ہی ابوی ہی یا لیتنی یا کھڑا زبر یا لام یا زبر لی یا لی تا زبر تا یا لیتا نون یا زیر نی یا لیتنی آپ دورائیے حمزہ اینا حمزہ یا زبر ای نون زبر نا اینا صیفو صاد یا زبر صی فا پیشفو صیفو ابویه حمزہ زبر ا با زبر با ابا واو زبر وا واو یا زبر وی ابوی حاضری ابویه یا لیتنی یا خڑا زبر یا لام یا زبر لام یا زبر لی یا لی تا زبر تا لا یا لیتا نون یا زیرنی یا لیتنی او حیتا حمزہ واو زبر او حیا زبر حی او حی اس میں دیکھیں دونوں مثالیں ہیں واو لین کی بھی اور یا لین کی بھی او حی تا زبر تا او حیتا عینین عین یا زبر عی نون یا زبر نی عینی نون زیرنی عینین لا ریب لام الف زبر لا را یا زبر ری لا ری با زبر با لا ریب غیری غین یا زبر غی را یا زیر ری غیری عبدال یمان اوحیت حمزہ واو زبر او حا او کھینچنا نہیں ہے حمزہ واو زبر او حمزہ واو زبر او حاز یا زبر حی او حی تا زبر تا او حیت عینین عین یا زبر عی نون یا زبر نی عینی نون زیر نی عینین لا غیب لام الف زبر لا را یا زبر ری لا ری با زبر با لا غیب غیری غین یا زبر غی را زیر ری را یا زیر ری را یا زیر ری ری را یا زیر ری را یا زیر ری غیری شباب بین یدیه با یا زبر بی نون زبر نا بین یا زبر یا بین یا دال یا زبر دی بین یدی حاضر ہی بین یدیه عمار عبدالرحی یا حمزہ عبدالرحی بین یدیه بیم با یا زبر بی نون زبر نا بین یا زبر یا بین یا دال یا زبر دی بین یدی حاضر ہی بین یدی ہی ینادون یا پیش یو نون الف زبر نا ینا دال واو زبر دو ینادو نون زبر نا ینادون عبدالرحیم حمار ینادون یا و یا پیش یو نون الف زبر نا یونا دال واو زبر دو یونا دو نون زبر نا یونا دونا هی هاتا او جس سلیمان فتعالینا اس کو آپ روانی سے پڑھیے حمزہ هی هاتا آواز تا کو کھینچنے ہائی ہاتا ہائی ہاتا او جسا سلیمانو
فتعالینا. اب یہاں پر حرکات حروف مدہ اور حروف لین کی مشق آ رہی ہے، اس کو ہم پڑھیں گے. میں پڑھتا ہوں پہلی لائن، اس کے بعد آپ لوگوں کو اگلا پڑھنا رہے گا. با با با، یہاں پر با کو جلدی پڑھا گیا پہلے، اس کا زبر ہے، اس کے بعد با پر کھڑا زبر ہے، اس لیے اس کو ایک الف کے برابر کھینچا گیا. پھر با کے بعد الف ہے، اس لیے الف کو بھی کھینچا گیا. حروف جو بڑا بڑا کھڑا زبر اور الف دونوں کو ایک جیسا کھینچا جاتا ہے، اس لیے دونوں ساتھ میں آپ سمجھ سکتے ہیں. لکھنے میں دیکھیے دونوں میں فرق ہے، لیکن پڑھنے میں کوئی فرق نہیں ہے. با با با، اس کے بعد بی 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 بی. یہاں پر بی پہلا جو ہے اس میں یا مدہ اور دوسرے میں یا لین، بی. اس کے بعد بو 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 بو، جو جو، جی جی جی. آپ پڑھیے. ب ب ب، بی بی بی، بی بو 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 بو. رک رک کے میں نے اس کے پہلے کہا آپ کو، رک رک کے ایک ایک بو بو بو، جو جو، جی جی جی. اب یہ دوسرا جو ہے اس میں الفاظ دیے گئے ہیں، اس کو میں پڑھاؤں گا آپ لوگوں کو، ساتھ میں دہرانا رہے گا میرے بعد جب آپ سے کہا جائے. خلق، پڑھیے آپ لوگ. خلق، اذا وقب، اذا وقب، اذا وقب، اذا وقب، واذا قرئ، واذا قرئ، واذا قرئ، وإذا قرئ، وكواعب، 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 في جيدها، في جيدها، في جيدها، في جيدها. میں چاہوں گا کہ ناظرین بھی ساتھ میں دہراتے رہیں. يقول، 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 فعقروها، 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 لا يموت فيها، لا يموت فيها، لا يموت فيها، لا يموت فيها، مآرب، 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 يوم يرونها، يوم يرونها، يوم يرونها، يوم يرونها، وصاحبته، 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 ذلك، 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 فقال، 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 حافظين، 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 وأوتي كتابه، وأوتي كتابه، وأوتي كتابه، وأوتي كتابه، كيف فعل، كيف فعل، كيف فعل، كيف فعل، ولي دين، ولي دين، ولي دين، ولي دين، أوحى لها، أوحى لها، أوحى لها، أوحى لها، بما يوعون، بما يوعون، بما يوعون، بما يوعون، وطور سينين، وطور سينين،
وطور سينين وطور سينين. شاباش. اس کے بعد کا ہمارا سبق ہے تنوین. تنوین دو زبر دو پیش اور دو زیر کو تنوین کہتے ہیں. تنوین کا مطلب ہی ہوتا ہے نون پڑھنا. تنوین کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نون پڑھنا. اسی لیے اس کا نام تنوین رکھا گیا ہے. نون ساکن کے جیسا بالکل پڑھا جاتا ہے اس کو, جیسے با دو زبر بن با نون زبر بن, اس طریقے سے. تو تنوین اور نون ساکن کی آواز ایک جیسی ہوتی ہے. لکھنے میں دونوں مختلف ہوتے ہیں, الگ الگ ہوتے ہیں, لیکن پڑھنے میں ان میں کوئی فرق نہیں ہوتا. دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. اور دو زبر کی تنوین کو اگر اس پر ہم وقف کریں گے یا رکیں گے تو اس کو الف سے بدل دیا جاتا ہے, اس لیے دو زبر کی تنوین کے ساتھ الف لکھا رہتا ہے ہمیشہ. اور دو پیش اور دو زیر کو اگر ہم اس پر وقف کرنا چاہتے ہیں تو اس کو ساکن کر کے, یعنی اس کو جزم دے کر پڑھیں گے. دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. دو زبر کی تنوین سب سے پہلے دیکھیں گے. حمزہ دو زبر ان, با دو زبر بن, تا دو زبر تن, سا دو زبر سن, جیم دو زبر جن, حا دو زبر حن, خوا دو زبر خن, دال دو زبر دن, زال دو زبر دن. آپ پڑھیے اس کے آگے سے, پڑھیے بیٹا اسی طریقے سے. را دو زبر رن, را دو زبر رن, زا دو زبر زن, سین دو زبر سن, شین دو زبر شن, صاد دو زبر صن, ضاد دو زبر ظن, طا دو زبر طن, ظا دو زبر ظن, عین دو زبر عن, غین دو زبر غن, غین دو زبر غن, غین دو زبر غن. میں چاہوں گا ناظرین بھی ساتھ میں دہراتے رہیں. فا دو زبر, اس کے آگے آپ پڑھیے بیٹا. فا دو زبر فن, قوف دو زبر قن, کاف دو زبر کن, لام دو زبر لن, میم دو زبر من, نون دو زبر نن, واو دو زبر ون, ہا دو زبر ہن, حمزہ دو زبر ان, یا دو زبر ین. یہاں آپ نے دیکھا کہ دو زبر کی تنوین کے بعد الف لکھا ہوا, جیسا کہ میں نے کہا تھا دو زبر کی تنوین کے بعد الف لکھا رہتا ہے تاکہ وقف میں جب ہم رکیں گے جہاں پر تو وہاں پر اس کے ساتھ الف پڑھا جاتا ہے. جیسے قن ہے تو اگر ہم رکیں گے تو اس کو قا اس طریقے سے پڑھیں گے. جیسے مالن تو پڑھیں گے مالا, تو اس کو دھیان رکھنا ہے. اب دو زیر کی تنوین, دو زیر کی تنوین یہ بھی بالکل نون ساکن کی, تینوں تنوینیں نون ساکن جیسا پڑھی جاتی ہے. اب دو زیر کی تنوین ہے حمدہ دو زیر ان, با دو زیر بن, تا دو زیر تن, سا دو زیر سن, جیم دو زیر جن, حا دو زیر حن, خا دو زیر خن, دال دو زیر دن, زال دو زیر دن, را دو زیر رن. اب آگے پڑھیے بیٹا. زا دو زیر زن, سین دو زیر سن, شین دو زیر شین, سواد دو زیر سوین, سوین سوین, واد دو زیر وین, واد دو زیر پن, واد دو زیر بن, عین دو زیر عین, وین دو زیر وین, فا دو زیر فن. آپ آگے پڑھیے. قاف دو زیر قن, کاف دو زیر کن, لام دو زیر لن, میم دو زیر من, نون دو زیر نن, واو دو زیر ون, ہا دو زیر ہن, حمزہ دو زیر ان, یا دو زیر ین. اسی طریقے سے پیش کو بھی پڑھیں گے, جیسے میں پڑھتا ہوں اس کو آپ دھیان سے سنیں. ڈائریکٹ ہم روانی میں پڑھیں گے, وہی طریقہ ہے بالکل تینوں کا. ان بن تن سن جن حن خن دن ذن رن زن سن شن سن دن دن تن غن عن غن فن قن کن لن من نن ون ہن ان یون. اس طریقے سے ہمارا یہ تنوین کا قاعدہ یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں اس کی مشق ہم کریں گے.
تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ ناظرین سے بھی گزارش ہے کہ اگلے ایپیسوڈ میں بھی نورانی قاعدہ اپنے ساتھ لے کر حاضر ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔